السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے کہا تھا کہ وقف کو سمجھیں اب وقف کو سمجھنا ہے کہ قرآن پاک میں ہم جہاں جہاں پر بھی وقف کرتے ہیں اس کو سمجھیں پہلے بات کو سمجھیں کہ کلمہ کسی کہتی ہے ایک حرف ایک حرف ہوتا ہے با تا سا جیم یا یہ مکمل حروف ہے جسٹ وہ ملتے ہیں تو ایک کلمہ بنتا ہے اب کلمے کے آخر میں حرف پر جو آخری حرف ہوگا مطلب یہ جو کلمہ ہے مکمل جیسے یہ اس کے آخری حرف پر تنوین ہوگی دو زبر دو زیر یا دو پیش ہوں گی اس طرح سے تنوین ہوگی تو کیا کر رہا ہے وہاں پہ پہلے ایک اصول کو سمجھتے ہیں دو زبر ہوگی تو اس تنوین کو کیا کریں گے ہم ایک زبر لگا کر الف مدہ سے بدل دیں گے یعنی با زبر الف با اس طرح سے ایگزامپل صرف ایک زبر کو یاد رکھنے کا طریقہ کہ دو زبر کا اصول یاد رکھنا ہے مثلا آبا ہے نا لفظ آبا دو زبر ہیں اس کے اوپر اب ہم نے وقف کرنا ہے رکنا ہے وقف میں رکنا ہے تو کیا کریں گے آبا دال زبر الف دا الفا سے بدل دیا یہ صرف دو زبر کا اصول یاد رکھیں اسی طریقے سے دوسری چیزوں کو بھی سمجھتے ہیں کلبے کے آخری حرف پر دو پیش ہوں دو زیر ہوں تنوین کی بات سمجھا رہے ہیں جیسے یہاں پر بھی دو زیر ہیں یا دو پیش ہوں کلمہ ہے نا یہ مکمل اس کے آئین پر دو زیر ہیں یا دو پیش ہیں اب اس کو کیا کرنا ہے کلمے کے آخر کے اوپر دو زبر ہوں گی سوری دو زیر ہوں گی یا دو پیش ہوں دو مثال کے طور پر ان کو ہم گرا دیں گے یعنی کہ ان کو روک خدم کر کے جزم لگا دیں گے یہ جزم کی پہچان ایسے بھی ہوتی ہے جزم دوسرے طریقے جزم لگا کر ہم وقف کریں گے اگزامپل کے طور پر کعبہ دن دو زیرے ہیں نا اب وقفن رک رہا ہے ہم نے کع بد تال پر ہم نے جزم لگا دی کب بد اس طریقے سے رسولن وقفن رسول وہاں پہ ہم رک کر لام پہ جزم لگا دیں گے یہ ہو گئے تنوین کا اصول اب بعض اوقات قرآن پاک میں کلمے کے آخری حرف پر لفظ پر گول تا ہوتی ہے تا اور اسے اوپر ہا ہوتی ہے اس کے اوپر دو نقطے ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس کو جب روکنا ہوتا ہے اگزامپل کے طور پر غبا راتن نا تا آ گئی اور بھی آپ دیکھیے قرآن پاک میں اگزامپل میں یہاں پر دیتی ہوں آپ کے ساتھ کہ آ, کلمے کے آخری حرف پر گول تا ہوگی تو صرف ہا ساکن رہ جائے گا ٹھیک ہے کیسے اس پر جزم لگ جائے گی مثال دیکھ دیں دال زر دی یا زبر ضیا دیا تا دو پش تن دیا تن لیکن اب وقفاً رکیں گے تو یہ گول تا کس میں بدل جائے گی تا کہ ڈاٹس ختم تنوین ختم کیا رہ جائے گا خالی ہالی ہا. ہ ہا. دیا دیا اس طرح ہَ بس اینڈ پہ آپ کو سنانے کے لیے ذرا میں لاؤڈ بول رہی ہوں دیا دیا یہ رقم اس طرح سے ہاں پہ جزم رہ جائے گی اسی طریقے سے یہ دیکھیں اگلا لفظ ہے عحید تو دال کے اوپر پیش ہے تو وقف کی صورت میں عحید اسی طریقے سے توبہ قن تنوین ہے جزم لگ جائے گی تو آخر میں طبا اب یہ دو زبر ہیں میں نے یہ بتایا تھا نا دو زبر کا اصول یاد رکھیں واقعن ہے نا تو وقف کی صورت میں وسطا خالی دو زبر میں سے ایک زبر رہ جائے گی وسطا بلکہ جب کہ تنوین پیش ہو چاہے زیر ہو ان کے اوپر ہم نے وقف پہ کیا کرنا ہے جزم لگانی ہے انہی کے اگزامپلس میں نے یہاں پہ آپ کے لیے لکھ کر بھی رکھی ہوئی دیکھیں اگزامپل کے طور پہ آبادن وقفن آبادا دو زبر ایک میں بدل جائے گی الف مدہ آبادا اسی طریقے سے بار تنوین ہے لیکن گولتا ہے اس کے اینڈ پہ کیا ہوگا بارارہ بارارہ حالی رہ جائے گی ساکن لگا دیں گے سرورن تنوین پیش ہے اور وقف کی صورت میں سرور تابہ یہ ہے دو زبر کیا پڑھیں گے دو زبر کو حرف مدہ سے بدل دیں گے تابا اور یہ آخری مثال دیاتن دیا تنوین تجنوین پیش وقفی صورت میں دیا مطلب صرف دو زبر جو ہیں وہ علیہ مرتبہ میں بدل جائیں گی باقی دو پیشیں دو زیریں وہ جو ہیں وہ جزب میں بدل جائیں گی اور ہا گولتا جو ہوگی وہ ہا میں بدل جائے گی سمپل ساسوٹ ہے